बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, आपका मेज़बान शकील हैदर आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा चैनल बगा फैक्ट्स। आज के बगा फैक्ट्स के अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूं कि मुस्लिम लीग नून की सारी क़यादत ने अब शहबाज शरीफ के आगे हाथ खड़े कर दिए हैं। उन्होंने साफ साफ जवाब दे दिया है कि अगर शहबाज शरीफ साहब आपने अब IMF की वो शराइत मानी कि जो वो मनवाना चाहते हैं, तो फिर हम ना ही कंपेन करने आवाम के अंदर जाएंगे, ना ही मुस्लिम लीग नून का टिकट लेंगे और ना ही हम किसी को ये कहेंगे कि वो मुस्लिम लीग नून के साथ खड़ा हो या मुस्लिम लीग नून के टिकट के ऊपर इलेक्शन लड़े, क्योंकि इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि अवाम अब हमें गालियां देगी, अवाम हमें जूते मारेगी अगर आप IMF की शराइत मानते हैं और आप फिर हमें ये कहते हैं कि इलेक्शन 4-5 महीने लेट है और अब आप जाकर अवाम से वोट मांगो या अवाम से सपोर्ट मांगो। और जो शहबाज शरीफ है अब उसकी हालत भी बड़ी पतली हो गई है और इतनी पतली हो गई है कि अब शहबाज शरीफ ने भी हाथ खड़े कर दिए हैं और वो IMF की वो जो शराइत है जो वो मनवाने की कोशिश कर रहे हैं पाकिस्तानी कौम से, इसके बारे में वो खुद भी कह चुका है कि यार हमने ख्वाब में भी नहीं सोचा था कि IMF हमारे साथ ये शराइत करेगी, हमारे साथ ये रवैया रखेगी। हमने कभी जिंदगी में नहीं सोचा था कि IMF हमारे साथ इतना कुछ कर देगी, वो हमें इतना ज्यादा फंसा के रख देंगे जितना अब फंसा के रख दिए। यानी कि ये जो IMF के जोर के ऊपर, IMF की उम्मीद के ऊपर ये लोग इंपोर्टेड टोला लेकर मैदान में उतरे थे कि हम IMF के आगे जाकर झुक जाएंगे, उनके कदमों में पड़ जाएंगे, जाकर उनके गोडे गिट्टे पकड़ लेंगे और कहेंगे कि जी हमें कर्जा दे दो, हमारा मुल्क डूब रहा है। अब उसी IMF ने इनको ऐसा धो के रख दिया, ऐसी इनकी धुलाई करके रख दिया कि ये ना इधर के रहे हैं ना उधर के रहे हैं। इमरान खान की मिन्नतें तरले करते फिर रहे हैं शहबाज शरीफ के, जी आप आए हमारे साथ ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस के अंदर, ऑल पार्टीज इजलास के अंदर हम बैठे हैं, हम एक टेबल के ऊपर बैठकर पाकिस्तानी कौम के मुस्तकबिल का फैसला करें। मगर इमरान खान ने साफ इंकार कर दिया है, क्योंकि इमरान खान को पता है कि इन लोगों ने जो पाकिस्तान अच्छा भला चल रहा था उसका बेड़ा गर्क किया है। इन लोगों ने साजिश के अंदर भरपूर तरीके से किरदार अदा किया था और उन्हीं की वजह से आज पाकिस्तान इस नहज पे पहुंच चुका है कि पाकिस्तानी आवाम के पास अब खाने के लिए रोटी नहीं है, क्योंकि रोटी की कीमत भी 40-50 रुपए से ज्यादा बढ़ती जा रही है। और आप देखेंगे कि आने वाले एक महीने के अंदर ये 100 रुपए में आपको एक रोटी मिलेगी और फिर आपको एहसास होगा कि पाकिस्तान के साथ कितना बड़ा मजाक किया गया है। अब ये जो IMF की शराइत है जो मीडिया के ऊपर नहीं बताई जा रही, मीडिया के ऊपर जो बताई जा रही है वो तो बड़ी माइनर सी हैं, वो तो ऐसी हैं कि जो आवाम को समझ ही नहीं आती हैं, आवाम को पता ही नहीं चलता कि ये टैक्स किस किस्म के हैं और इनसे हमें क्या नुकसान होगा। लेकिन जो शराइत सख्त तरीन है, जिन्होंने नून लीग की नींदें उड़ाकर रख दी हैं, जिन्होंने शहबाज शरीफ को चकरा कर रख दिया है, कुछ शराइत मेरे सामने आई हैं जो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा और फिर आपको समझ में आएगी कि आखिर क्यों नून लीग के जो अरकान हैं, जो रहनुमा हैं, वो भी अब बागी होना शुरू हो गया। नून लीग से शहबाज शरीफ परेशान होकर रह गया है, हमजा शहबाज खामोश होकर बैठ गया, मरियम नवाज के जलसों के अंदर लोगों ने आना छोड़ दिया, मरियम नवाज डांटती फिर रही है अपने रहनुमाओं को कि हमारे जलसों के अंदर लोग क्यों नहीं आ रहे हैं। तो ये जो सारी सिचुएशंस हैं ये बेसिकली उन्हीं चीज़ों के पीछे, यानी कि इन सब की वजह IMF की वो शराइत हैं कि जिसकी वजह से अब नून लीग के जो मरकजी रहनुमा हैं उनसे लेकर जो वर्कर हैं अब वो भी हाथ बांध चुके हैं, हाथ खड़े कर चुके हैं और वो अब नून लीग के ऊपर भरोसा करने से बिल्कुल साफ सफेद इनकार कर रहे हैं। अब मैं आपको ये बताता हूं कि नून लीग की जो सारी क़यादत है, उनके जो मरकजी रहनुमा हैं, उन्होंने शहबाज शरीफ को पैगाम भेजा है कि जी अगर आप IMF की वो शराइत मानेंगे कि जो शराइत मीडिया पर नहीं बताई जा रही है, जो शराइत सिर्फ हमें पता है या आपको पता है, तो फिर इलेक्शन 5-6 महीने लेट हो जाएगा और आप कहेंगे कि फिर अवाम के अंदर जाओ, तो हम तो नहीं जाएंगे, अवाम ने तो हमें जूते मार मार के वापस भगा देना है। और फिर वो शराइत ऐसी हैं कि जो पाकिस्तानी कौम के लिए बड़ी ही सख्त हैं, पाकिस्तानी कौम को बड़ी ही मुश्किलात फेस करनी पड़ सकती हैं, पाकिस्तानी कौम को बड़े ही फाइनेंशियल चैलेंजेस का सामना करना पड़ सकता है और फिर पाकिस्तानी कौम को खुदा ना खास्ता अपने बच्चों को स्कूलों से निकलवा कर घरों में भी बिठाना पड़ जाएगा, क्योंकि हालात इस नहज पर पहुंच जाएंगे। इस मनहूस हुकूमत ने पाकिस्तान के साथ किया क्या है। अब मैं आपको थोड़ी सी शराइत बता देता हूं कि IMF की शराइत कौन सी है, मगर उससे पहले हम सब ने, क्योंकि जो दुआ होती है, दुआ मोमिन की सबसे बड़ी ताकत होती है, सबसे बड़ा हथियार होता है और हमने अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर ये दुआ करनी है कि हमारे परवरदिगार पाकिस्तान की जान इस करप्ट टोले से छुड़वा दे, इन मनहूस चेहरों से छुड़वा दे, इन काले मकरूज लोगों से छुड़वा दे कि जिन्होंने पाकिस्तान को इस नहज के ऊपर पहुंचा दिया है कि ना IMF की शर्त मान सकता है पाकिस्तान, ना हमारे पास पैसे हैं कि हम पाकिस्तान को आगे चला सकें, ना हमारे पास बिजली पूरी करने के पैसे हैं, ना गैस पूरी करने के पैसे हैं, ना हम डॉलर्स पूरे कर पा रहे हैं, ना डॉलर्स की कीमत कम हो रही है, ना उसकी कदर में कमी लाई जा सक रही है, ना बिजली के हवाले से कोई अच्छी खबर आ रही है। ये सारे जो मसाइल, सारे जो प्रॉब्लम्स अब हो रहे हैं पाकिस्तान के अंदर, इनकी सबसे बड़ी वजह और बुनियादी वजह यही है कि एक साजिश के तहत इंपोर्टेड टोला पाकिस्तान के ऊपर मुसल्लत किया गया था और अब उस टोले से जान छुड़वाने के लिए हम सबको इज्तिमाई दुआ करनी है। तो अगर आप भी इस दुआ में शामिल होना चाहेंगे अल्लाह तबारक व तआला पाकिस्तान की इस टोले से जान छुड़वाए, तो कमेंट सेक्शन के अंदर आमीन जरूर लिख दीजिएगा।
اب میں آپ کو ذرا دل تھام لیجیے، اب میں آپ کو تھوڑی سی شرائط بتانے لگوں کہ آئی ایم ایف کی جو شرائط ہیں پاکستانیوں کے لیے وہ کتنی زیادہ سخت سامنے آئی ہیں۔ سب سے پہلے آئی ایم ایف نے یہ بتایا ہے ہماری اس امپورٹڈ حکومت کو، اس ٹولے کو، کہ پاکستان کے جو 88% لوگ ہیں، عام شہری ہیں، وہ 300 سے کم یونٹ استعمال کرتے ہیں پر منتھ بجلی کا، اور یہی وہ زیادہ تر آبادی ہے کہ جس کو بجلی کی سب سے زیادہ ضرورت ہوتی ہے۔ تو ان کے اوپر بجلی لگاؤ، ٹیکس لگاؤ، بجلی کے ٹیکس لگاؤ، ان کے اوپر بجلی کا ٹیکس ایسا لگاؤ کہ جو ہماری شرائط ہیں وہ شرائط پوری ہو جائیں اور ان کی چیخیں نکل کر رکھ جائیں، اور پھر انہیں احساس ہو جائے کہ ہم نے ان کے ساتھ کیا کیا، عالمی طور پر ان کے ساتھ کیا ہوا ہے۔ اور پھر آپ دیکھیں گے کہ ابھی کچھ دنوں کے اندر جو بجلی کی قیمتوں کے اندر اضافہ ہوگا، تو جس کا بل 4,000 آتا تھا اس کا 15,000 آنا شروع ہو جائے گا، جس کا بل 50,000 آتا تھا اس کا 1.5 لاکھ آنا شروع ہو جائے گا، اور پھر لوگ اپنے زیور بیچتے پھر رہے ہوں گے بل پے کرنے کے لیے، لوگ اپنے گھر بیچتے پھر رہے ہوں گے بجلی کا بل پے کرنے کے لیے، لوگ اپنے بچوں کو سکول سے نکالنا شروع کر دیں گے کہ ان کی جو فیس پے کرنی ہے وہ ہم بجلی کا بل پے کر دیں گے۔ تو حالات اس نہج پر اب آپ کو پہنچتے نظر آئیں گے۔ اور پھر زیادہ پرابلم کی بات یہ ہے کہ ابھی فروری کے اندر جو کئی بڑے بڑے عالمی ادارے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر فروری کے اندر وہ گرمی آئے گی کہ جو جون اور مئی اور جون میں ہوا کرتی تھی، اور پھر اس گرمی کے بعد جب حالات انتہائی بری نہج پر پہنچیں گے، پاکستان کے اندر بجلی نہیں ہوگی، تو پھر جو عوام ہے ان کو پھر احساس ہوگا، ان کو پھر پتہ چلے گا کہ ان کے ساتھ کتنا بڑا ظلم کیا ہے اس امپورٹڈ ٹولے کو پاکستان کے اوپر مسلط کر کے، اور کس طرح سے ان لوگوں نے پاکستان کا بیڑا غرق کر دیا ہے۔ اب جو دوسری شرط ہے وہ بھی ذرا سن لیجئے کہ آئی ایم ایف نے کہا ہے کہ پاکستانی عوام کے اوپر بہت سارے ٹیکس لگائیں، اور یہ سارے ٹیکس اب کس جگہ لگ سکتے ہیں۔ ہمارا صابن مہنگا ہو چکا، ہمارا گھی مہنگا ہو چکا، ہمارا پیٹرول مہنگا ہو چکا، ہمارا ڈیزل مہنگا ہو چکا، ہماری بجلی مہنگی ہو چکی، ہماری گیس مہنگی ہو چکی، بچوں کے کرائے مہنگے ہو چکے، ٹرانسپورٹیشن مہنگی ہو چکی، یہاں پر سانس لینے کے علاوہ ہر چیز مہنگی ہو چکی ہے، اور آئی ایم ایف کہتا ہے اب ان کے اوپر مزید ٹیکس بھی لگاؤ۔ اب ٹیکس کس چیز کے اوپر لگ سکتا ہے؟ ہر چیز کے اوپر تو ایک لمٹ سے زیادہ ٹیکس لگ چکا ہے، عوام اب خریداری کرنے کی عوام کے اندر سکت ہی نہیں رہی ہے، تو اب یہ جو زیادہ ٹیکسز ہیں یہ ٹیکس لگایا جائے گا ڈیزل کے اوپر، پیٹرول کے اوپر، کیونکہ جب ڈیزل اور پیٹرول کے اوپر ٹیکس لگایا جاتا ہے تو اس کے بعد ہر چیز کے ریٹس آٹومیٹیکلی بڑھ جاتے ہیں، ہر چیز کے اوپر اس ٹیکس کا امپیکٹ ہوتا ہے، اور ہر چیز کے اوپر وہ جو ٹیکس کلیکشن ہے اس میں سے آمدنی آنا شروع ہو جاتی ہے۔ تو یہ آپ کو جو پیٹرول آج کل مل رہا ہے جس کے اندر ابھی مزید 40-50 روپے اور بھی اضافہ ہونا ہے فی لیٹر، اور پھر اس کے بعد آپ کو پتہ چلے گا کہ پاکستان کے ساتھ اس ٹولے نے کیا کیا، اور یہ 9 تاریخ سے پہلے ہی ہو جائے گا۔ آپ یہ دیکھ لیجئے گا کہ اسی 9 تاریخ سے پہلے ہی یہ ٹیکسز لگ جائیں گے، اور اس کے بعد آپ لوگوں کے لیے بائک چلانا، کار چلانا ناممکن ہو کر رہ جائے گا۔ اس کے بعد 18 تقریباً پاکستان کے اندر جو یہ تیل ہے، آئل ہے، اس کے حوالے سے جو اب آئل کمپنیز ہیں، جو بڑی بڑے ادارے ہیں، انہوں نے پاکستانی حکومت کو امپورٹڈ ٹولے کو واضح طور پر بتا دیا ہے کہ پاکستان کے اندر اب صرف 17 یا 18 دن کا تیل رہ گیا ہے، استعمال یہ کریں گے، اور اس کے بعد پاکستان کے اندر تیل نہیں ہوگا کیونکہ ایل سی کھل نہیں رہے ہیں، ایل سی کھلنے کے لیے پاکستان کے پاس ڈالر نہیں ہے، اور اس کی وجہ سے تیل پاکستان کے اندر ختم ہوتا جا رہا ہے۔ جب تیل پاکستان کے اندر ختم ہو جائے گا پورا پاکستان ہی رک جائے گا، پورا پاکستان رک جائے گا، نہ ہم تک سبزیاں پہنچے گی، نہ ہم تک فروٹ پہنچیں گے، نہ ہم تک ادویات پہنچیں گی، نہ بچوں کا دودھ پہنچے گا، نہ مریضوں کے لیے جو ضروریات زندگی کی چیزیں ہوتی ہیں وہ پہنچیں گی، تو پھر پاکستان خود بخود رک جائے گا، خود بخود جیم ہو جائے گا، پھر یہاں پر افراتفری کا ماحول پیدا ہو جائے گا، اور یہ پاکستان کے لیے پھر بہت زیادہ نقصان دہ ثابت ہوگا۔ اس کے بعد جو تقریباً یہ جو آئی ایم ایف ہے، اب آئی ایم ایف کی ان شرائط کو سامنے رکھتے ہوئے حکومت کو یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ پاکستان نے 2 سال کے اندر تقریباً 75 ارب ڈالر واپس کرنا ہے قرضے کا 2 سال کے اندر، اور پاکستان کے پاس اس وقت صرف 3 ارب ڈالر کے قریب ہیں، اور وہ بھی چائنا سے بھیک مانگی ہوئی ہے، سعودی عرب سے بھیک مانگی ہوئی ہے، کسی یو اے ای وغیرہ سے بھیک مانگی ہوئی ہے۔ تو اب آپ دیکھیں کہ پاکستان کے حالات اس امپورٹڈ ٹولے نے کتنے زیادہ خراب کر دیے ہیں، اور ان سارے حالات کے اندر اب آئی ایم ایف نے کہا ہوا ہے کہ آپ نے 100 ارب ڈالر کے مزید ٹیکس لگانے ہیں، پیٹرول کی لیوی بڑھانی ہے، سرکاری ملازمین کی تنخواہیں، ان کی پینشنوں میں کمی کرنی ہے، اور یہ وہ معاملہ ہے، یہ وہ فیصلہ ہے سرکاری ملازمین والا کہ جس کے بعد کیونکہ پاکستان کے اندر اگر کوئی سکون کی زندگی جی رہا ہے آج بھی تو وہی سرکاری ملازم ہی ہوتے ہیں کہ ان کو ٹائم کے اوپر تنخواہیں مل جاتی ہیں، ان کو مراد مل جاتی ہیں، ان کو پینشنیں مل جاتی ہیں، ان کو فکر نہیں ہوتی تھی کہ پاکستان کے عوام کے اوپر جتنی بھی مرضی پریشانی آتی رہے، جتنی بھی مرضی مصیبت آتی رہے، ان کا بجٹ ماہانہ گھروں کا بجٹ تھوڑا سا ڈسٹرب ہوتا تھا، لیکن ان کو کنفرم ہوتا تھا کہ اتنے پیسے ہمارے پاس آ رہے ہیں کہ ہمارا نظام چل جائے
جائے گا، مگر اب حالات، اب سچویشن یہ بن گئی ہے کہ ان کی تنخواہیں بھی کم ہو جائیں گی۔ اب جب ان کی تنخواہیں کم ہوں گی تو آپ خود سوچیں گے یہ لوگ بھی پھر سڑکوں پر آئیں گے اپنے اداروں کے خلاف، حکومت کے خلاف۔ جب یہ لوگ سڑکوں پر آئیں گے، عوام پہلے ہی سڑکوں کے اوپر کھڑی ہوئی ہے، یہ بھی ان کے ساتھ مل جائیں گے، دکاندار، تاجر، وہ سب بھی سڑکوں کے اوپر ہوں گے۔ تو پاکستان کے حوالے سے اب اس امپورٹڈ ٹولے کی یہ جو پالیسیاں تھیں، یہ جو شرائط IMF منوانا چاہ رہا ہے پاکستان کی حکومت سے، اس کے بعد آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے کہ کیوں اب جو نون لیگی حکومت ہے اس کے سارے رہنما نون لیگ سے باغی ہوتے جا رہے ہیں، اور کیوں نون لیگ کو اور شہباز شریف کو سمجھ میں ہی نہیں آ رہا ہے کہ وہ پاکستان کو کس طرح سے لے کر چلیں، وہ کس طرح سے پاکستان کے مستقبل کا فیصلہ کرے۔ چین نے بھی واضح طور پر یہ کہہ دیا ان کو کہ تم لوگ تو بیکاری ہو، جا کر IMF کی شرائط پوری کرو، تم اسی قابل ہو اور پھر اپنے ملک کو چلا کر دکھاؤ، کیونکہ تم نے امریکہ کے آگے لیٹنے کا فیصلہ کیا تھا، تم نے امریکہ کے ساتھ مل کر عمران خان کی حکومت ختم کی تھی، تم نے امریکہ کے ساتھ مل کر پاکستانی عوام کا بیڑا غرق کیا ہے، تو اب بھگتو بھی تم خود ہی، ہم سے اب بھیک یا امداد کی کوئی امید نہ رکھنا۔ اور پھر پاکستان کے لیے یہ فیصلہ آپ دیکھیں گے کہ آنے والے وقت میں خدا نہ خواستہ بہت زیادہ مشکلات بھرا ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ پاکستان کے حال کے اوپر رحم کرے، پاکستانی قوم کے اوپر رحم کرے، پاکستان کے مستقبل کے اوپر رحم کرے۔